جی السلام علیکم ناظرین، میں ہوں آپ کا دوست، آپ کا ہوسٹ وقار انصاری. منتھلی ایف لائن کوئزنگ میگزین کا سیگمنٹ اڑان ہے پہچان میں آپ کی خدمت میں آج لائیو شوق لے کر آئے ہیں جناب مہر محمد ابراہیم صاحب کے مین بریڈر کے پوتروں کا. تو دوستو ان کے پاس کافی ماشاء اللہ خوبصورت اور باکمال نسلیں ہیں، تو آج آپ کو ان کے مین بریڈر کے پوتروں کا شوق کرواتے ہیں اور آئیے آپ کی مہر محمد ابراہیم صاحب کے ساتھ ملاقات کرواتے ہیں. آئیے ناظرین. اور دوستوں آپ کے ایک اور مزے کی بات بتائیں کہ ان کا کسی پارٹی کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، یہ اپنا ہی شوق کرتے ہیں اور ماشاء اللہ ان کے پروازی جو بچے ہیں کئی چھتوں پر بہت اچھی پرفارمنس دے چکے ہیں. تو آئیے اس کی ریزن ذرا میں سب آپ سب کے سامنے میں سب سے پوچھتے ہیں کہ کیا وجہ آج تک نہ کوئی شادی نہ شگردی نہ کسی پارٹی بازی. جی میں سب کی وجہ نہ کوئی شادی شگردی نہ کوئی پارٹی. ہمارا جیسے کہ ہمارا تمام پارٹی کے دوست ہمارے سے کر لیتے ہیں، تو اگر ایک پارٹی کے آپ شادی شگردی کر لیں گے تو کوئی باؤنڈ ہو جائیں گے اس پارٹی کی، ایک محدود کھاتا ہے. اسی لیے یہ ایک شوق ہے، یہ اس کو آگے چلانا چاہیے، اسی لیے ہم نے کوئی مخصوص پارٹی سے نہیں تعلق. زیادہ تعلق میرا ویسے جو ہے وہ میاں برادران سے ہے، میاں نذیر پارٹی سے، میاں افتخار صاحب سے بہت زیادہ، میاں ماجد صاحب ہیں ان سے بہت اچھے ریلیشن ہیں ماشاء اللہ. میں سب آپ کا جو بلڈ لائنس ہیں وہ کون کون سے ہیں؟ وہ بکار بھائی ایسا ہے، سبھی ہیں میرے پاس، ڈیڈی ہیں، لڑکوں والے ہیں جو اصل میں پرانے وہ ہیں. جی بالکل. اور ناظرین جو مجھ سے ان کے پاس دیکھنے میں ملے ہیں وہ قصور کی ایک ہسٹریکل پرانے کبوتر ہسٹری میں، تو بہت کم چھتوں میں دیکھنے کو ملتے ہیں مسے کبوتر. تو آئیے سب سے پہلے دوستوں آپ کو ان کے مین بریڈر جو مسے کبوتر ہیں آپ کو سب سے پہلے ان کا شوق کرواتے ہیں اور ہمارے شوق میں ہمارا ساتھ دیں گے جناب بھائی ابراہیم صاحب کے ساتھ ہمارے دوست ہیں بھائی ان کے چھوٹے میں شبیر صاحب. تو میں شبیر صاحب آپ کا آپ سے رکواسٹ کرتے ہیں کیا شوق کروائیں پوتروں کا. آج میں سر ہاں ایک دفعہ اندر کر دو، ایک دفعہ اندر کر دو، ایسا سر ان شاء اللہ جڑے مین پیس ہے مسئلے ہیں. میں سب بریڈز آپ نے بتانی ہے مجھے، یہ مسے ہیں؟ یہ مسے ہیں. ٹھیک ہے بسم اللہ. تو جی دوستو یہ ہے مہر ابراہیم صاحب کے مسے مین بریڈر کبوتر، اس کی آنکھ کا شوق کریں اس کے بعد اس کا پلہ دیکھیں ماشاء اللہ. ماشاء اللہ جی یہ وقار بھائی اس کی ماتا ہے، یہ اسی مسے کبوتر کی جو فیمل ہے اس کی آنکھ کا شوق کریں. آئیز کلک نہیں زوم نہیں کرنا. تو جی دوستو آپ کو شوق کروا رہے ہیں منتھلی ایف لائن پیجن میگزین کے سیگمنٹ اڑان ہے پہچان میں جناب ابراہیم صاحب کے مین بریڈر مسے کبوتروں کا. دوستو بہت ہی شاندار کبوتر ہیں،
یہ کلر ہی انٹیک ہے ماشاء اللہ. یہ جو ابھی پیر آپ کو دکھایا آگے ان کا پٹھا ہی ہے, اس پیر کا پٹھا ہے. اور دوستوں امید کرتا ہوں آپ کو شوق بہت پسند آئے گا. ماشاء اللہ اس کے پلے کا شوق کریں, کتنی کشادہ بغل ہے ماشاء اللہ. جی دوستوں آپ کو شو کروا رہے ہیں میر ابراہیم صاحب کے مین بریڈر مسے کبوتروں کا. اس کے بعد انشاءاللہ آپ کو ان کے جو میاں افتخار صاحب کی طرف سے گفٹ ملے ہوئے ہیں کبوتر, گولڈن کبوتر جنہیں ہم تصویر والے بھی کہہ سکتے ہیں, ان کا بھی آپ کو شو کروائیں گے انشاءاللہ. میرے پاس بھیا بیٹھا کبوتر ایک بار دکھائیں. دوستوں اگر آپ کو شوق پسند آ رہا ہے تو لائک کمنٹ کر کے بتاتے رہے ہمیں, لائک شیئر کرتے دیا کرایا کریں دوستوں. یہ مزہ دیکھ, یہ مصر بلڈ لائن دوستوں. ویڈیو کے بارے میں بتا دیجیے گا اور ویڈیو اور آواز کے بارے میں ایک اور بتا دیجیے گا پلیز. ماشاء اللہ جی بہت ہی شاندار آپ, اور آنکھ میں ذرات کیا بات ہے ماشاء اللہ, بہت اچھے ذرات ہیں. جی دوستوں ویڈیو اور آواز کے بارے میں بتا دیجیے گا, کلیئر ہے؟ ماشاء اللہ جی مسا بلڈ لائن. جی تھینک یو سر, محمد عمران خان صاحب شکریہ. لو جی دوستوں ایک بہت ہی انٹیک پیس, اس میں ایک بہت ہی خاص چیز ہے جو نوٹ کرنے والی ہے. یہ دیکھیں دوست, ماشاء اللہ جی کیا پا رہا ہے. ماشاء اللہ مسا بس ڈیڈی اسٹار کر رہے ہیں جی. مسا بلڈ لائن میں سے فیمیل ہے تو اس کی آئیز کلوز اپ آپ کے لیے, اور اس کے بعد ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کو ان کے مین بریڈر ٹیڈی کبوتر کا شو کرواتے ہیں. آنکھ کلیئر نہیں بھائی. ہاں تو دوستو جو دوست اس وقت ہمارے ساتھ ہیں ان سے گزارش ہے کہ ایک بار ویڈیو کو شیئر کر دیں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ شوق پہنچ سکے.
جناب مہر ابراہیم صاحب کے مین بریڈر مسے کبوتر دوستو آپ سب کے شوق کے لیے. اس کے بعد آپ کو شوق کروائیں گے ابھی ان کے مین بریڈر ٹیڈی کبوتروں کا. جی ویلکم ہو گئے طارق یوسف صاحب کاموں کی سے ہمارے بہت اچھے دوست. جی میں سبندر کر لو دوستو اب آپ کو شو کروانے لگے ان کے مین بریڈر سلارے ٹیڈی کبوتروں کا. وعلیکم السلام استاد اربغان الہی صاحب.